अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करते हैं जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। पारा नंबर 29 सूरा अल-मुज़म्मल की आयत नंबर 19 के मुताबिक, यकीनन ये कुरान नसीहत है, बस अब जिसका जी चाहे इख्तियार कर ले अपने रब की तरफ सीधा रास्ता। बेशक आपका रब जानता है कि आप नमाज में क़याम करते हैं, कभी 2/3 रात के करीब, कभी निसफ रात और कभी तिहाई रात, और एक जमात इनसे जो आपके साथ हैं वो भी यूं ही क़याम करते हैं, और अल्लाह ताला ही छोटा बड़ा करता रहता है रात और दिन को। ये भी जानता है कि तुम इसकी ताकत नहीं रखते, तो इसने तुम पर मेहरबानी फरमाई। बस तुम इतना कुरान पढ़ लिया करो जितना तुम आसानी से पढ़ सकते हो। और वो ये भी जानता है कि तुम में से कुछ बीमार होंगे और कुछ सफ़र करते होंगे, ज़मीन में तलाश कर रहे होंगे अल्लाह के फ़ज़ल और रिज़्क़ हलाल को, और कुछ लोग अल्लाह की राह में लड़ते होंगे। तो पढ़ लिया करो कुरान से जितना आसान हो, और नमाज कायम करो और ज़कात अदा करो, और अल्लाह को कर्ज़ हसना देते रहा करो, और जो नेकी तुम आगे भेजोगे अपने लिए तो इसे अल्लाह के पास मौजूद पाओगे, यही बेहतर है और इसका अजर बहुत बड़ा है। और मग़फ़िरत तलब किया करो अल्लाह ताला से, बेशक अल्लाह ताला गफ़ूरुर रहीम है। ये था तर्जुमा सूरा मुज़म्मल की आखिरी आयत का। अब हम इसकी तफसीर पे थोड़ा गौर करते हैं। यानी कुरान करीम को नाज़िल फरमाया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस फरमाकर, ताकि वो हमें सीधा और बुरे रास्ते की पहचान करवा सकें, और फिर इख्तियार हमें दिया गया कि हमारी मर्ज़ी है हम उनके बताए हुए सीधे रास्ते पे चलते हैं या बुरे रास्ते की तरफ ही गामज़न रहते हैं। ये इख्तियार इंसान को दिया गया, जैसा कि वो तो अल्लाह तो शहरग से भी ज़्यादा करीब है। हमारे और इसके दरमियान जो बात यानी जो दूरी है वो गफलत की दूरी है, वो ज़ुल्मानी हजाब है। इस हजाब गफलत को दूर करने की एक ही सूरत बताई गई कि हर वक्त अल्लाह को याद किया जाए और इसी के ज़िक्र को अपना मामूल बना लिया जाए। ज़िक्र से ही ये हजाब उठता है, और इस ज़िक्र से ही बंदे को अपने रब की मायत और इसका इश्क नसीब होता है, और इसी मोहब्बत और इश्क के फैज़ से इसकी अज़मत और किबरियाई के नूरानी पर्दे उठते हैं। और इन पर्दों का उठना सिर्फ ज़िक्र इलाही से ही आसान होता है, क्योंकि ज़िक्र से गफलत ज़ाइल होती है, मोहब्बत पैदा होती है, मैयत नसीब होती है। जिस तरह अरशादात रसालत है, हर इंसान इसके साथ होता है जिससे वो मोहब्बत करता है, पस मोहब्बत और महबूब को अपने महबूब के करीब पहुंचा देती है। अज़मत और किबरियाई के पर्दे इस वक्त इसको रोकते नहीं। जैसा कि क़ुमुल लैला का हुक्म नाज़िल हुआ तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर निसफ़ शब या इससे थोड़ा कम या थोड़ा ज़्यादा तक नमाज तहज्जुद अदा करने और इसमें कुरान करीम की तिलावत करना फ़र्ज़ हो गया। जब उलमा फरमाते हैं कि इब्तिदा में नमाज तहज्जुद तमाम मुसलमान पर फ़र्ज़ थी, और बाज़ का ख्याल है कि नमाज तहज्जुद सिर्फ़ हुज़ूर पर फ़र्ज़ थी, लेकिन जब मुसलमानों ने अपने आका इस्लाम को निसफ़ शब तक इबादत में मसरूफ़ देखा तो इनके दिल में भी अपने रसूल की इत्तबा का शौक़ पैदा हुआ, और वो भी अपने हादी के साथ अपने मालिक की इबादत में मशगूल रहने लगी। क्योंकि निसफ़ रात का वो सही अंदाज़ा नहीं लगा सकते थे, इसलिए बसा औक़ात वो 2/3 रात नमाज़ पढ़ते पढ़ते गुजर जाती, यहाँ तक कि इनके पाँव भी सूज जाते और चेहरों की रंगत भी जर्द पड़ जाती। अल्लाह ताला ने लुत्फ़ व करम फरमाते हुए इस हुक्म में तख़फ़ीफ़ कर दी कि अब निसफ़ रात जागने की पाबंदी नहीं, जितना तुम आसानी से जाग सकते हो इतना आसानी से जागा करो और कुरान करीम की तिलावत किया करो। यहाँ कुरान करीम की तिलावत करने का हुक्म दिया गया है। अक्सर लोगों को मैंने कहते हुए सुना है कि जब तक हमें कुरान करीम का तर्जुमा ना आता हो, हमें कुरान करीम नाउज़ुबिल्लाह पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं। लेकिन यहाँ इबादत के ज़िम्मे में भी कुरान करीम की तिलावत का ज़िक्र आया है। हाँ, ये और अलग बात है कि हमें कुरान करीम को तर्जुमे के साथ पढ़ना चाहिए, ताकि हमें पता चले कि हम क्या पढ़ रहे हैं। तो अल्लाह ताला आसानियाँ पैदा करे। अगली आयत में ये आयत पहले हुक्म की कितना अरसा बाद नाज़िल हुई, इसमें मुख्तलिफ अक़वाल हैं। 8 माह 2 साल या माह और 1 साल, और इस 10 साल की रवायत मनकूल है। आखिरी रवायत साद बिन जबीर से मरवी है कि इमाम इब्न जरीर ने अपनी तफसीर में 12 माह का अरसा लिखा है, और यही ज़्यादा सही मालूम होता है, क्योंकि ये किसी रवायत से साबित नहीं कि मुसलमानों पर निसफ़ शब का क़ियाम 10 साल की तवील मुद्दत तक फ़र्ज़ रहा।
اگلی آیت کے مطابق بعض نے تو اس کا یہ مفہوم بھی بیان کیا ہے کہ تم اس کا صحیح طور پر اندازہ نہیں لگا سکتے۔ اس وقت کوئی ایسا ذریعہ نہ تھا جسے بالیقین پتہ چل جائے کہ ٹھیک آدھی رات گزر گئی ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس حکم میں نرمی فرما دی۔ اور بعض نے لن تحصوہ کا معنی لن تطیقوا قیامہ کیا ہے کہ تم ہمیشہ اتنی دیر قیام کی طاقت نہیں رکھتے تھے، تم اس حکم کو نبھا نہیں سکو گے۔ میرے نزدیک یہی معنی اس مقام سے زیادہ مناسب ہے، کیونکہ یہاں بیماری، سفر وغیرہ اور ان عوارض کا ذکر بھی ہوا ہے جس کے باعث نصف رات تک جاگنا از حد مشکل ہو جاتا ہے، اور یہ ایسے عوارض ہیں جن سے ہر شخص کو کم و بیش واسطہ پڑتا رہتا ہے۔ اگر نصف رات جاگنا فرض کر دیا جاتا اور ان وجوہات کی بنا پر لوگ ایسا نہ کر سکتے تو وہ نافرمان اور گناہگار ہوتے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے ہم پر آسانی اور تخفیف کر دی ہے کہ اب جتنا آسانی سے جاگ سکتے ہیں آسانی سے جاگیں اور تلاوت کریں، اور اتنا ہی کافی ہوگا، پس خلوص نیت ہونی چاہیے۔ اگلی آیت یہاں پہلے حکم میں تخفیف کی علت بیان کی جا رہی ہے، کیونکہ انسان ہمیشہ صحت اور تندرستی سے گھر میں اقامت پذیر نہیں رہتا، کبھی وہ بیمار بھی ہو جاتا ہے اور کبھی اسے رزق کے حلال کی تلاش میں، علم اور کے حصول میں، سفر میں بھی کرنا پڑتا ہے، یعنی سفر بھی وہ کرتا ہے، کبھی میدان جہاد میں دشمنان اسلام کے مقابلہ میں داد شجاعت بھی دینا پڑتی ہے۔ ان حالات میں سحر خیزی کی یہ پابندی بڑی مشکل سے تھی، اس لیے نصف رات جاگنے کی یہ پابندی ختم کر دی جاتی ہے۔ اب جتنا تم آسانی سے جاگ سکتے ہو اتنا ہی کافی ہے۔ اور ان آیات سے معلوم ہوتا ہے کہ اسلام میں رزق حلال کے لیے جدوجہد کا مقام بھی بہت اونچا ہے، اس کو مجاہدین کے ساتھ شمار کیا گیا ہے، جیسا کہ علامہ قرطبی لکھتے ہیں، جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجاہدین اور رزق حلال کمانے والوں کی درجہ کو برابر کر دیا ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ کسب حلال بھی جہاد ہے، اور احادیث طیبہ میں بھی اس حقیقت کو بڑی وضاحت سے بیان کیا گیا۔ یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو شخص ایک شہر سے خوراک کا سامان کسی دوسرے شہر میں لے آتا ہے اور اس دن کے باؤ کے مطابق فروخت کر دیتا ہے تو اس کا مرتبہ اللہ کے نزدیک شہداء کے مرتبہ کے برابر ہے۔ سبحان اللہ۔ پھر حضور نے یہ آیت طیبہ پڑھی۔ ایسے علامہ قرطبی ایک واقعہ بھی لکھتے ہیں کہ وسط شہر میں ایک تاجر رہتا تھا، اس نے اپنا گندم سے بھرا ہوا ایک جہاز بصرہ کی طرف بھیجا اور اپنے وہاں کے ایجنٹ کو لکھا کہ جس روز یہ جہاز بصرہ میں پہنچے اسی روز اس کو فروخت کر دو اور آنے والے دن کے لیے اسے بچا کر نہ رکھنا۔ اتفاق سے ایسا ہی ہوا کہ جس روز وہ جہاز پہنچا تو گندم کا بھاؤ گرا ہوا تھا۔ غلہ کے تاجروں نے اس ایجنٹ کو کہا کہ اگر تم ایک ہفتہ انتظار کرو تو کئی گنا نفع زیادہ کماؤ گے۔ چنانچہ اس ایجنٹ نے ایک ہفتہ اس گندم کو فروخت نہ کیا۔ ان ایام میں بھاؤ تیز ہو گیا اور اس نے کئی گنا زیادہ نفع کمایا۔ اس نے اپنے مالک کو اس صورتحال سے آگاہ کیا اور اس تاجر نے اس کو لکھا، یعنی جس کا ترجمہ ہے کہ اے فلاں، اگر ہمارا دین سلامت رہے تو ہمیں تھوڑا نفع ہی کافی ہے، تو نے ہم پر بڑی زیادتی کی ہے، جس وقت میرا یہ خط تمہیں ملے تو سارا مال بصرہ کے فقراء میں تقسیم کر دینا۔ اس غلہ کی ذخیرہ اندوزی کا جو جرم تم نے کیا ہے اس کے مواخذہ سے ہی اگر بچ جاؤں تو کافی ہے، مجھے اس مال کے صدقہ کرنے سے مزید ثواب کی کوئی آرزو نہیں۔ اگلی آیت میں اس مقدار کا تعین ہر شخص کے لیے اپنے حالات پر ہے، ویسے بعض نے 50 آیتیں اور بعض نے 100 آیات لکھی ہیں۔ پھر اگر یہ ثابت ہو جائے کہ یہ آیت نماز پنجگانہ اور زکوٰۃ کی فرضیت کے بعد نازل ہوئی تو پھر نماز سے مراد 5 فرض نمازیں اور زکوٰۃ سے مراد فرض زکوٰۃ ہوگی، اور اگر نماز اور زکوٰۃ کی فرضیت سے پہلے یہ آیات نازل ہوئیں تو پھر الصلاۃ سے مراد وہی نماز ہوگی جو اس وقت ادا کی جاتی تھی، اور زکوٰۃ سے اس کا لغوی معنی مراد ہوگا، یعنی صدقہ، یعنی نفلی صدقات۔ پھر قرض حسن کا مطلب یہ ہے کہ پاک مال سے صرف اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے خرچ کرنا۔ ایک دفعہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کھجور دودھ کو ملا کر حلوہ بنایا۔ اسی سنا میں ایک مسکین آیا، آپ نے وہ حلوہ اٹھا کر اس مسکین کو دے دیا۔ اہل مجلس میں سے کسی نے کہا کہ امیر المومنین، ایسے لذیذ حلوے کی قدر یہ بیچارہ مسکین کیا سمجھ سکتے؟ آپ نے فرمایا مسکین کا رب تو جانتا ہے کہ یہ کیا ہے۔ سبحان اللہ۔ اگلی آیات میں اس سے پہلے بدنی اور مالی عبادت
اور اعمال صالحہ کا ذکر کیا گیا۔ ہو سکتا تھا کہ کوئی کوتاہ اندیش اپنے مال پر غرور اور ناز کرنے لگے، اس لیے آخر میں ہدایت فرمائے کہ اپنے اعمال صالحہ اور نیکیوں پر بھروسہ مت کرو۔ تمہارے اعمال کتنے ہی اچھے کیوں نہ ہو، نقص اور عیب سے خالی نہیں، اور اگر خالی ہوں بھی تو بارگاہ خداوندی کی عظمتوں اور رفتوں کی شایان شان نہیں ہو سکتے۔ اس لیے تمہاری نگاہ ہمیشہ اپنی کوتاہیوں اور خامیوں پر رہنی چاہیے، ہر وقت ان کے لیے مغفرت طلب کرتے رہنا چاہیے اور اپنی نجات اور بخشش کی امید فقط اس کے رحمت اور مغفرت پر ہونی چاہیے۔ بے شک وہ بہت مغفرت فرمانے والا اور ہر وقت اپنے بندوں کے حال راز پر رحمت فرمانے والا ہے۔ اللہ حافظ۔